बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक का 26वां पारा, इसमें मुख्तलिफ़ 6 सूरतों की आयात मज़कूर हैं। सूरह अहक़ाफ़ की 35 आयात और 4 रुकू हैं। सूरह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 38 आयात और 4 रुकू हैं। सूरह फ़तह की 29 आयात और 4 रुकू हैं। सूरह हुजुरात की 18 आयात और सिर्फ 2 रुकू हैं। सूरह क़ाफ़ की 45 आयात और 3 रुकू हैं। सूरह ज़ारियात की 30 आयात और 1.5 रुकू है। इस तरह 18.5 रुकू और 195 आयात मुबारका हैं जो इस पारे के अंदर मज़कूर हैं। अल्लाह पाक ने अपने ख़वास बंदों का ज़िक्र करते हुए वादी बतहा से गुज़रने वाले जिन्नात का ज़िक्र किया। जब उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान पाक की तिलावत करते और अपने असहाब को सुनाते हुए सुना तो वो उतरे और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुरान पाक की आयात सुनी और फिर जाके उन्होंने अपने गुरों से ये कहा कि हमने वो आयात सुनी है जो आज से पहले जनाबे मूसा पर जिस तरह का कलाम उतरा, ये उसी तरह का कलाम था, ये उस कलाम की तस्दीक करने वाला कलाम है। और अल्लाह पाक ने इनको हिदायत बख्शी और इन्होंने ईमान की ये खुशबू दूसरे अफराद तक जो जिन्नात में इनके गुरों से ताल्लुक़ रखते थे उन तक पहुँचाया, और ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब के अफराद शुमार हुए। अल्लाह पाक ने इसका जो तज़किरा किया कई हिकमतों पर मबनी है, लेकिन ये समझ लीजिए कि ये नारी मखलूक है, ये वो मखलूक है जिनके अंदर तलख़ी है। अगर ये तलख़ी की फ़ितरत रखने वाली कौम कुरान से मुतासिर हो सकती है तो मैं और आप तो मट्टी से बने हुए जिनके अंदर आजिज़ी है, नरमी है और कबूलियत का मादा ज़्यादा है, तो मैं और आप क्यों नहीं कुरान से मुतासिर हो रहे। इसके अलावा अल्लाह पाक ने अपने इनामात के अंदर जन्नत की नहरों का तज़किरा फ़रमाया है। फ़रमाया कि पानी की नहरें, दूध की नहरें, शराब तहूर की नहरें, शहद की नहरें। मतलब क्या है कि फ़रावानी ही फ़रावानी है, नेमतों की कसरत ही कसरत है, ला तादाद और बेशुमार ये नेमतें हैं जो अल्लाह पाक ने ज़िक्र फरमाई हैं। अल्लाह पाक ने इन्हीं ख़ास बंदों के अंदर ज़िक्र फरमाया कि ऐसे बंदे जो किसी हाल में भी काफिरों के साथ एक ना हों और ऐसा समझौता ना कर लें कि उनके दिल उनके साथ लग जाएं। अल्लाह पाक ने इनके आमाल की कबूलियत का इनसे वादा कर लिया और इनकी ताईद और नुसरत का भी वादा फरमा लिया। ऐसे बंदे जो अपाहज हों, बीमार हों, माजूर हों या नाबीना हों, ऐसे अफराद को जिहाद से रुखसत दी है। उसके अलावा देख लीजिए बाकी जो अफराद हैं उन्हें जिहाद से रुखसत नहीं है। और हम क्या अंधे हैं, क्या नाबीना हैं, क्या माजूर हैं, क्या अपाहज हैं, लेकिन इसके बावजूद कि हम बिल्कुल सहीहुल आज़ाद जिस्म रखने वाले हैं, इसके बावजूद जब हम जिहाद की तरफ नहीं हैं, पहलू तय कर रहे हैं, तो फिर सज़ाओं में नहीं है तो क्या है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों की शारग से करीब होने का ज़िक्र फरमाया। जो उसको मानने वाले हैं ये उनके लिए बहुत बड़ी नेमत है कि हमारा रब हमसे इतना करीब है, हमें पुकार पुकार के गला फाड़ फाड़ के उसको आवाज़ें देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो दिलों के अंदर जो ख़्याल पैदा होता है वो हमारा मालिक तो उसको भी जानने वाला है। तुलुए आफ़ताब से पहले ये अल्लाह ताला के नेक बंदे अल्लाह ताला को याद करते हैं और सिर्फ़ याद नहीं करते, उससे अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करने वाले हैं। ये अल्लाह पाक ने इन लोगों की अलामात ज़िक्र की और साथ ही ये फ़रमाया कि अगर कोई साइल आ जाए, कुछ महरूम और दरमांदा लोग इनके पास आएँ, ये उनका माली हक़ अदा करते हैं। सब में रिश्ता ईमान ऐसा है कि जिसके अंदर ये शामिल हुआ वो सब आपस में भाई भाई हैं। सबसे ज़्यादा बाइज़्ज़त वो अफराद हैं जिनको अल्लाह पाक ने अपने तक़वा शियारी अता फ़रमाई। जो जितना बड़ा मुत्तकी है वो अल्लाह की नज़र में उतना ही करीब है। क़यामत के वक़ू के मुताल्लिक़ अल्लाह पाक ने हवाओं की, फ़रिश्तों की, कश्तियों की कसम उठा कर ये कहा वक़ूए क़यामत लाज़िम है और होकर रहेगी। इसके साथ ही अल्लाह पाक ने यह बयान फरमाया, अल्लाह पाक ने तुम्हारे हर लफ्ज़ पर पहरे बिठा दिए हैं, एक एक लफ्ज़ तुम्हारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लिखवा रहा है ताकि कल क़यामत के दिन में तुम में कोई इनकारी नहीं हो। और मरने के बाद तुम्हारी दोबारा जो ज़िंदगी है उसके मुताल्लिक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़े तौर पे इस पारे के अंदर ज़िक्र फरमाया है। अपने नाफरमान बंदों का तज़किरा करते हुए वो जो झूठे खुदाओं की इत्तिबा करते हैं और इबादत करते हैं
ان کی بے بسی کا اللہ پاک نے بیان کیا۔ جو بے بس ہے، جو خود اپنے نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہے، یعنی بت، چاند، ستارے، تو وہ تمہیں بھلا کیا دیں گے، اور کفر پر مرنے والوں کے لیے کسی قسم کی کوئی بخشش نہیں ہے، یہ بیان فرما دیا۔ جو گمراہی پر جمے رہنے والے ہیں ان کا انجام بہت برا بتایا، جو آخرت کے منکر ہیں ان کا انجام بہت برا بتایا، جو والدین کی نافرمانی کرنے والے ہیں ان کا انجام بھی بہت برا ہے۔ منافقین کے رویوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا ان کے رویے ہیں بزدلانہ، کہ بندہ ہو پکا مومن اور وہ اپنے رویے کے اندر بزدل ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ اور پھر یہ فرمایا کہ یہ جہاد سے کترانے والے ہیں، بہانے تراشتے ہیں، اور یہ بھری ہوئی جہنم کہے گی کہ یا اللہ اپنے اور نافرمان بندے دے کہ میں انہیں دہکاؤں اور جلاؤں۔ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کے حوالے سے اللہ پاک نے بہت عظیم القابات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کچھ باتوں کا تذکرہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کو اللہ پاک نے اپنا ہاتھ کہا، یہاں بیت رضوان کا تذکرہ ہے، اور حضور علیہ السلام نے جو حدیبیہ کے مقام پہ مصالحت فرمائی، صلح کا موقع تھا، اس کو اللہ پاک نے یہاں پہ ذکر فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ بے خطر آپ احرام باندھے ہوئے اپنے اصحاب کے ساتھ بیت اللہ شریف میں داخل ہوئے، اپنے اصحاب کو آپ نے تیار کیا، جب وہاں پہ تشریف لائے اور صلح نامہ تحریر ہوا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھی حکم فرمایا، احرام کھول دیے گئے۔ اب تو احرام کھل گئے، لیکن یہاں پہ یہ بتایا گیا اس بارے میں کہ ایک وقت آنے والا ہے ان قریب کہ تم اپنے پورے تمطراق کے ساتھ، پورے شباب کے ساتھ، رونق کے ساتھ تم احرام باندھے ہوئے اللہ کے گھر میں داخل ہوگے اور اس کا طواف کرو گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاہد کہا، مبشر کہا، نذیر کہا، آپ کی عزت کو لازم کیا، آپ کی توقیر کرنے کو لازم کیا، اور ساتھ ہی اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام قسم کے چھوٹے بڑے گناہوں سے بالکل پاک بتایا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ ان کے اوپر کسی قسم کے الزامات، ان سے بھی آپ کی ذات پاک ہے، بلکہ آپ کی ذات والا صفات سے وابستہ لوگوں کو آپ ہی کی وجہ سے ان کے بھی گناہ بخش دیے گئے، انہیں بھی معاف کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے متعلق یہ کہا گیا، جب تم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو تو اپنی آواز بھی اونچی نہ کرنا، ورنہ تمہارے اعمال تمہارا مالک برباد کر دے گا۔ جن کی بارگاہ کے اندر آوازیں بلند کرنے کی بھی اللہ اجازت نہ دے، وہ کیسی محبوب اور عظیم ہستی ہیں، میں اور آپ ان کے غلاموں کے اندر شمار ہیں۔ یہ میرے اور آپ کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ اس بارے میں اگر احکامات کا جائزہ لیا جائے تو بہت سی صورتیں ہیں جن کے اندر اللہ پاک نے احکامات کا تذکرہ فرمایا ہے۔ ایمان پر ثابت قدمی کا حکم ہے، اللہ کی اطاعت، اللہ کے رسول کی اطاعت، والدین کی اطاعت کو لازم قرار دیا گیا، مختلف گروہوں میں صلح کروانے کی ترغیب دی گئی ہے، اور ساتھ ہی یہ کہا گیا کہ بغاوت کو ختم کر دیا جائے۔ معاشرے اس طرح نہیں پنپتے، بغاوتوں کو کچلا جاتا ہے، اور کفار کے مقابلے میں جب تم آؤ تو ہمت نہیں ہارو، اور جب تم بالکل شکست خوردہ ہو تو ان سے تم نے زندگی کی بھیک نہیں مانگنی، بلکہ یہاں پہ جو شہادت ہوتی ہے وہ اعلیٰ زندگی ہے۔ صبح و شام اور رات میں اور نمازوں کے بعد اللہ تعالیٰ کی تسبیح، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی ترغیب ہے اور تاکید ہے۔ اللہ پاک نے بہت سے برے اور رذیل اخلاق ہیں جن سے اللہ پاک نے منع فرمایا ہے۔ تم تمسخر نہ اڑاؤ، تم عیب نہ لگاؤ، تم برے ناموں سے نہ پکارو، تم غیبت نہ کرو، تم دلوں کے اندر بدگمانی نہ رکھو، تم لوگوں کے برے نام نہ لو، تم پوشیدہ احوال کے سراغ میں اور ان کی ٹو میں نہ لگ جاؤ۔ اور ان سے اللہ پاک نے منع کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بیان فرمایا کہ اولاد کی نیکی اور صالحیت کے لیے تمہیں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے رہنا چاہیے، اور اللہ پاک سے اپنی اولاد کی صالحیت کی بھیک مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ کے دین کی مدد کرو، اللہ کے دین کی اگر مدد کرو گے تو اللہ پاک تمہاری مدد فرمائے گا۔ انبیاء کی اتباع میں حق کے اوپر ڈٹ جاؤ، جیسے وہ ڈٹ گئے اسی طرح اگر تم ڈٹے رہے، اللہ جس طرح ان سے راضی تھا اللہ تم سے بھی راضی ہو جائے گا۔ بے اعتبار اور بے بھروسہ جو لوگ ہیں ان لوگوں کی پہنچائی ہوئی باتوں کو تم پہلے چھان بین کر لیا کرو،
کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بات کریں، وہ رکھنا ڈالنا چاہیں اور تم ان کی بات کا اعتبار کر کے اپنے رشتے توڑ بیٹھو، مخالفتیں کر بیٹھو، دشمنی اپنے دلوں کے اندر پال بیٹھو، یا اپنے ہاتھ سے زبان سے بہت سے لوگوں کو نقصان دے بیٹھو، اور بعد میں یہ پتہ چلے کہ وہ بات ہی جھوٹی تھی۔ اور یہ سارے کے سارے جتنے احکامات ہیں میرے اور آپ کے لیے آج کے دور کے اندر اپنانے از حد اور از بس ضروری ہیں۔ کیا یہ وہی چیزیں نہیں ہیں جو آج میں اور آپ یورپ میں، یو ایس اے میں، کینیڈا میں، جاپان میں، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں، دیگر ممالک کے اندر دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یار وہ کتنے با اخلاق اور با کردار لوگ ہیں۔ مجھے بتائیے کہ کیا ان کے پاس ان تعلیمات کا عشر عشیر بھی موجود ہے؟ آپ کے پاس یہ تعلیمات ہیں، آپ سے قرآن تقاضا کرتا ہے کہ ان کی طرف آئیے۔ اللہ نے حکماً ارشاد فرما رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی سعادت و توفیق عطا فرما دے۔